مخلوقات کے شر سے پناہ مانگنے کی دعا، صبح و شام تین مرتبہ اس دعا کو پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر قسم مخلوق کے شر سے فنا فرمائے گا۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ میں اللہ عز و جل کے مکمل کلمات کے ساتھ فنا میں آتا ہوں اس کی مخلوق کے شر سے۔